बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज मैं आपसे ये जो कोरोना वायरस का मरज़ है इसके इलाज के बारे में बात करूँगा, जो बिल्कुल नया इलाज ट्रायल की सूरत में या तजर्बे के नतीजे में जो अभी डिस्कवर हुआ है उसके बारे में बात करूँगा। तो दो किस्म की तजर्बात हो रहे थे अभी तक ये जो कोरोना वायरस का मरज़ है इसके बारे में। एक ये है कि लोगों को वैक्सीन दी जाए, यानी वैक्सीन डेवलप की जाए और फिर वो वैक्सीन लोगों को दे के उस वैक्सीन के नतीजे में फिर हमारा मुदाफ़ियत निज़ाम एंटीबॉडीज़ बनाएगा और वो एंटीबॉडीज़ जो है वो आइंदा का जो इन्फेक्शन है उसको लोगों को बचाया जा सकेगा उससे, यानी कोरोना वायरस के मरज़ से। तो इसको तो इम्यूनाइजेशन वाली बात हो गई, यानी एंटीबॉडीज़ दी नहीं जाती लेकिन वैक्सीन दिया जाता है और उसके नतीजे में एंटीबॉडीज़ बनाई जाती है और वो एंटीबॉडीज़ फिर इस मरज़ से बचाता है। दूसरी सूरत ये हो सकती है कि ये जो एंटीबॉडीज़ हैं जो वैक्सीन के नतीजे में, यानी वैक्सीन दी जाए उसके नतीजे में जब ये एंटीबॉडीज़ बनती हैं वो एंटीबॉडीज़ ही बनाई जाए किसी तरीके से और वो एंटीबॉडीज़ लोगों को दी जाए। जब एंटीबॉडीज़ बनी बनाई दी जाएंगी तो उससे भी इनका जो मरज़ होगा उसका इलाज हो सकेगा, क्योंकि असल मकसूद तो ये है कि जो मरज़ है वो जब हो जाए, यानी वायरस का जो हमला हो जाए कोरोना वायरस का, तो उससे बचा जा सके। तो ये जो तजर्बा हुआ है ये दूसरे किस्म का, ये जो मैं बता रहा हूँ कि ये जो एंटीबॉडीज़ हैं बनी बनाई एंटीबॉडीज़ का तजर्बा हुआ है, वो उन मरीज़ों को दी गई है जो दो किस्म के मेन मरीज़ थे। एक वो जो जिनको कहते हैं सवियर इन्फेक्शन, यानी काफ़ी ख़राब हालत में जब ये मरीज़ थे, बीमारी को अगर देखा जाए वो लोग थे, और दूसरे बहुत ज़्यादा ख़राब हालत में यानी क्रिटिकल कंडीशन में थे, जिसे कहते हैं ICU इंटेंसिव केयर यूनिट में थे, या वो जो मसनूई सांस दिया जाता है वेंटिलेटर पे थे वो लोग। तो ये दो कैटेगरीज़ थी और इन दोनों को ये जो ट्रायल हुआ है उसमें ये जो बनी बनाई एंटीबॉडीज़ हैं, बनी बनाई एंटीबॉडीज़, इनका इंजेक्शन दिया गया एक दफ़ा और फिर उसके बाद इन लोगों को ऑब्ज़र्व किया गया, इनको देखा गया अस्पताल में कि इन पे असर क्या होता है इनकी बीमारी पे। तो ये जो पहली कैटेगरी थी सवियर कंडीशन में जो कोरोना वायरस के लोग थे, मरीज़ थे, उनको जो ये एंटीबॉडीज़ दी गई हैं वो का इंजेक्शन दिया गया है, तो वो 100% इफ़ेक्टिव रहे। यानी इन्होंने देखी क्या देखा, इन्होंने एफिकेसी देखी, यानी कितनी मौसर है ये वाले इंजेक्शंस एंटीबॉडीज़ के। 100% ये जो सवियर कंडीशन थी कोविड-19 या कोरोना वायरस के इन्फेक्शन के मरीज़ों की, तो इस तजर्बे से ये पता चला है कि ये 100% इफ़ेक्टिव थी। और दूसरा जो ग्रुप था जो ICU में दाखिल था कोरोना वायरस के, और दूसरा या वेंटिलेटर पे थे, तो उनमें 50% इसकी इफ़ेक्टिवनेस थी, यानी 60% ये इफ़ेक्टिव थी। और 50% ऐसे लोग थे कि जो इनको इंजेक्शन दिया गया तो 50% लोग 5 दिन के अंदर अंदर वेंटिलेटर से भी निकले और ये ICU से भी निकले और उनको डिस्चार्ज कर दिया गया, अस्पताल से फ़ारिग कर दिया गया, ठीक हो गए। आम तौर पे जब वेंटिलेटर पे लोगों को डाला जाता है या ये जो बहुत क्रिटिकल कंडीशन के लोग होते हैं, कोरोना वायरस के मरीज़ होते हैं, तो ये 20 से 25 दिन इनको अस्पताल में रहना पड़ता है। तो ये बहुत बड़ी यानी कामयाबी है इसकी, ये जो एंटीबॉडीज़ के इंजेक्शन दिए गए हैं कि 50% इनमें से जो लोग थे वो 5 दिन के अंदर अंदर घरों को चले गए, यानी ठीक हो गए। तो हॉस्पिटल स्टे बहुत कम हुआ और ठीक हो के चले गए। और एफिकेसी यानी कितना इफ़ेक्टिव था इनके इलाज में, तो ये 60% इफ़ेक्टिव था क्रिटिकली इल पेशेंट, यानी वेंटिलेटर और ICU के जो मरीज़ थे। अच्छा, इसमें अच्छी बात जो एक है कि ये डेवलप्ड जो ममालिक हैं, यूरोप के हो गए, अमेरिका हो गया और इस तरह के जो बाकी ममालिक हैं, उनमें वैक्सीन के तजर्बात तो हो रहे थे और उन्होंने वैक्सीनें बना भी ली हैं और वैक्सीनें देना भी शुरू कर दी हैं, यानी जो एंटीबॉडीज़ बनेंगी उसके मुकाबले में। लेकिन ये जो तजर्बा हुआ है ये हुआ है कराची में, पाकिस्तान में,
پاکستان کے شہر کراچی میں، اور وہاں یونیورسٹی آف میڈیکل سائنسز ہے، ان کا ایک انسٹیٹیوٹ ہے، انہوں نے یہ تجربہ کیا، اور یہ تجربہ شروع کیا تھا، یہ ٹرائل جو ہے یہ شروع کیا تھا جون میں، اور ابھی اس کے رزلٹس آنا شروع ہو گئے ہیں، اور بالکل سٹڈی جو ختم ہوگی، انہوں نے جو ٹائم لائن دیا ہوا ہے وہ جنوری 2021 میں یہ سٹڈی بالکل کمپلیٹ ہوگی، اور پھر یہ پبلش کریں گے۔ تو یہ باقاعدہ رجسٹرڈ سٹڈیز ہے، اور دنیا میں جہاں پہ یہ ٹرائل رجسٹر ہوتے ہیں وہاں پہ یہ رجسٹر ہے، اور یہ پہلا ملک ہے، پہلی سٹڈیز ہے جو اس علاج کے حساب سے اینٹی باڈیز کی، یعنی جو اینٹی باڈیز دی جاتی ہیں کرونا وائرس کے مریضوں کو، یہ پہلی سٹڈی ہے، سب سے پہلے یہ رجسٹر ہوئی ہے انٹرنیشنل رجسٹری میں۔ اور اس کے بعد باقی ممالک نے بھی رجسٹر کر دیا ہے، جیسے نیشنل انسٹیٹیوٹ آف ہیلتھ ہے امریکہ کا، انہوں نے بھی رجسٹر کر دیا، ایک اور ملک ہے اسرائیل کا، انہوں نے بھی وہ جو ہے رجسٹر کر دیا، لیکن سب سے پہلا جو ہے وہ پاکستان ہے، کراچی ڈو یونیورسٹی آف میڈیکل سائنسز کا انسٹیٹیوٹ ہے، اور ڈاکٹر شوکت علی ہے وہ ان کو لیڈ کر رہے ہیں، پرنسپل انویسٹیگیٹر ہیں، اور ساتھ پوری ان کی ٹیم ہے، اور انہوں نے یہ جو ہے یہ ٹرائل کیا ہے۔ تو خوش آئند بات یہ ہے کہ یہ پاکستان کے اندر چونکہ ٹرائل ہوا ہے، اور پاکستان کے اندر یہ اینٹی باڈیز بنائی گئی ہیں۔ اچھا، یہ اینٹی باڈیز انہوں نے بنائی کیسے ہے؟ جو کرونا وائرس کے مریض ہیں، جو کرونا وائرس سے ریکور ہو گئے ہیں، آپ نے سنا ہوگا کہ وہ پلازما دیتے ہیں، کنوالسنٹ پلازما جیسے کہتے ہیں، وہ بھی مریضوں کو کرونا وائرس کے پھر مریضوں کو لگایا جاتا ہے، تو اس میں اصل میں اینٹی باڈیز ہوتی ہیں، تو اس سے علاج کیا گیا پہلے۔ لیکن ان لوگوں نے اس ٹرائل میں کیا کیا کہ اس ٹرائل میں یہ جو ریکورڈ پیشنٹ تھے، صحت یاب ہوئے تھے کرونا وائرس سے، ان کا پلازما لیا، تو پلازما نہیں انجیکٹ کیا یہ جو سیریس مریض تھے اور کریٹیکلی ایل مریض تھے اس کے کرونا وائرس کے، بلکہ کیا کہ اس میں جو اینٹی باڈیز ہوتی ہیں کرونا وائرس کی، کووڈ-19 آئی وی امیون گلوبولن C-IV-IG اس کو کہتے ہیں، آئی وی امیون گلوبولن، وہ انہوں نے ایکسٹریکٹ کیا ہے، اس سے وہ دوائی بنائی ہے، اینٹی باڈیز بنائے ہیں، امیون گلوبولن بنائے ہیں انجیکشن فارم میں، پھر وہ جو ہے لوگوں کو، ان مریضوں کو، کرونا وائرس کے مریضوں کو وہ انجیکشن دیے گئے۔ تو اس میں پھر انہوں نے یہ سارے جو تجربہ کر کے، اور اگر لمبی تفصیل میں نہیں جاتے، لیکن اصل میں 5 گروپ بنائے گئے ہیں۔ ایک وہ گروپ جن کو سٹینڈرڈ کیئر دی گئی، یعنی یہ دوائی نہیں دی گئی، اور 4 باقی گروپ بنائے گئے ہیں، کسی کو کم ڈوز دی گئی، پھر تھوڑی زیادہ ڈوز، پھر تھوڑی اور زیادہ ڈوز یہ امیون گلوبولن کی، پھر تھوڑی زیادہ ڈوز دی گئی، یعنی مختلف 4 گروپ، ایک جو جن کو یہ دوائی دی گئی ہے، امیون گلوبولن دیے گئے، اور ایک گروپ وہ کمپیئر کرنے کے لیے جنہوں میں دوائی نہیں دی گئی ہے، پھر پتہ چلتا ہے کہ یہ کتنی ایفیکٹو ہے۔ تو یہ جو سیریس مریض تھے ان میں، یعنی جو سیویئر پیشنٹ تھے ان میں 100% ایفیکٹو یہ بتا رہے ہیں کہ ہے، اور جو آئی سی یو اور وینٹیلیٹر پہ جو مریض تھے ان میں یہ 60% ایفیکٹو ہے، اور ہاسپٹل سٹے بہت کم ہوا ہے، وہ وینٹیلیٹر والے اور کریٹیکل جو ایل پیشنٹس تھے وہ 5 دن کے اندر گھروں کو چلے گئے، جو کہ عام طور پہ 20 سے 25 دن وینٹیلیٹر پہ رہتے ہیں، اسپتال میں رہتے ہیں، تو ہاسپٹل سٹے بھی بہت کم ہوا ہے۔ تو یہ ایک بڑی امید ہے انشاءاللہ کہ یہ جو کرونا وائرس کے کریٹیکل اور سیویئر پیشنٹ ہوں گے ان کو اس سے فائدہ پہنچے گا، اور یہ میس اسکیل پہ ابھی جو ہے بننا شروع ہو جائے، امید ہے، اور تاکہ یہ جو مریض ہیں ان کو لگ سکے۔ اور اس میں پاکستان گورنمنٹ اور جو ریگولیٹری اتھارٹیز ہیں ان کا بھی بڑا رول ہے کہ انہوں نے ایمرجنسی میں یہ آتھورائزیشن دی کہ جلدی سے یہ ایکسپیریمنٹ کیا جائے، یہ ٹرائل کیا جائے، تو اس سے جن لوگوں کو وہ ٹرائل کے دوران یہ امیونو گلوبولن مل گئے تو ان کی زندگیاں بچ گئی، اور ان کو فائدہ پہنچ گیا، اور امید ہے کہ آئندہ جو کرونا وائرس کے مریض ہوں گے اس سے بھی ان کو بھی اس سے فائدہ پہنچے گا۔ امید ہے کہ یہ جو معلومات کرونا وائرس کے علاج کے بارے میں نے آپ کے سامنے معلومات رکھی ہیں، آپ کے لیے مفید ثابت ہوں گی۔ اللہ آپ کو صحت مند زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔ السلام علیکم۔